فرزندان حضرت مسلم بن عقیل، حضرت ابراہیم بن مسلم علیہ السلام اور حضرت محمد بن مسلم علیہ السلام کو ابن زیاد ملون نے جناب مسلم بن عقیل کی شہادت کے بعد گرفتار کروا لیا اور حارث ملون نے انہیں دریائے فرات کے قریب بڑی بے دردی سے شہید کر دیا۔ بار بار حاضری کا شرف نصیب فرمائے اور آپ کی تمام دلی آرزو قبول اور مقبول کرے۔ یہ ذریعہ مبارک حضرت ابراہیم بن مسلم علیہ السلام کی ہے۔ یہ ذریعہ مبارک حضرت محمد بن مسلم، ان کی پاک ذریعہ مبارک ہے، اور آپ کو میں تربت کی زیارت کرا رہی ہوں۔ ان کی پاک تربت مبارک کی زیارت کیجئے گا۔